بسم الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. یک زبانوں کے آخری بند تک سارے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. جس اپنے بندے نو سیر کرے لفظ کتنے بھی بندہ استعمال ہویا بس یہی تھوڑا جہا گل جیڑی ہے تھوڑا جہا گل جیڑی ہے سمجھ نہیں آتی کچھ لوگوں نے. پیر صاحب نے بڑا خوبصورت حضور لکھا, تھوڑی جی توجہ کر سو ان شاء اللہ ساری گل سمجھ جائے. بشر کوئی دوسرا ایسا, بشر کوئی دوسرا ایسا ہو, ایسا بولو ہو نہیں سکتا, ایسا بشر کوئی دوسرا ایسا ہو, ایسا ہو نہیں سکتا, بشر کوئی دوسرا ایسا ہو, ایسا ہو نہیں سکتا. تو پھر تمہارے گھر سے بہتر گھر کسی کا ہو نہیں سکتا, کسی کا ہو حسین ابن علی لکھا ہے, علی ہے
آئیے استعمال کیجیے. آل سے گھر وفا کرو گے. میرا آل کا حکام بیٹھا ایک بڑی سجا چکے آپ کو سبحان اللہ. آل سے گھر وفا کرو گے تو دنیا تجھ سے وفا کرے گی. مناؤ گے مناؤ گے گر شبیر کا غم تو بنت زہرا دعا کرے. سایہ ہو نہیں سکتا
उसी के जिसमें अतहर का तो साया हो नहीं सकता, साया हो नहीं सकता। जिना साहिर के ने जाने आले इतना कहो जिना को सुभान अल्लाह जिना साहिर के ने जाने आले किबला फिक्स आ जिना साहिर जाने
رب جانتے حسین جانے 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 رب جانتے رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے میرے نصیباں وچ لکھی نہیں اولاد کیتی حسین میری جھولی آباد میرے نصیباں وچ لکھی نہیں اولاد کیتی حسین میری رب جانتے حسین جانے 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 بھائی کا حکم ہے دو شیر حضور غوث سکلین لجپال سرکار دی بارگاہ دے وچ پیش کرنے نے آؤ سارے آپ محبت نال سماعت کرو حضور قبلہ خصوصاً تھوڑی نظر میرا مال بڑا تیری ذات دار میرا مال بڑا تیری ذات دائے میرا مال بڑا تیری ذات دائے بس میرا مال بڑا تیری ذات دائے نہیں خطرہ کوئی پرسات دائے تیری ذات دائے تسی سارے پریشان ہو گئے ہو میں اتنا مشکل کلام اور اتنا مشکل اس سوچ صرف پیر کریم صاحب صابری واسطے چھڑیا ورنہ میں وائنڈ اپ کرنے لگا سا کیونکہ پیر صاحب کا میں ذوق تھوڑا جا سمجھتا بھی ہوں میرا مال بڑا تیری ذات لائے نہیں خطرہ کوئی نال
نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. میرے بڑے پیارے بھائی دوست، ملک پاکستان دا بہت بڑا نام محمد بشارت علی فریدی صاحب، میں فرچ تشریف لیا اپنی طرف مانے میں فرد طرف والے علاقے طرف نام میں فرچ آمد تو خوش آمدید آپ سارے آباد محبت نام تشریف فرماؤ. بشارت بھائی بڑا خوبصورت کلام سے دو شہر پیش کر کے اپنی حاضری مائنڈ اپ کرنے لگے. جناب بھی تشریف لیا بڑی بات ہے میرے واسطے بھی. میرا مان بڑا تیری ذات لائے نہیں خطرہ کوئی پل سرات لائے. میرا مان بڑا تیری ذات تیرے کرم
तेरी रिज़ा